इसी तरह के बयानात सुनने के लिए मौलाना मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सेहत के उन्वान से आज हकीम मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी आपके खिदमत में हाजिर हुआ है। आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और सदक़ाए जारिया समझकर एक दूसरे दोस्तों को ये हमारे फ्री में बताए हुए मुजर्रब नुस्खों को दूसरों तक पहुँचाते रहें, ताकि जो परेशान हाल लोग हैं वो बगैर किसी खर्चे के और बगैर किसी एफर्ट के अपना इलाज घर बैठे कर सके और किसी किस्म का साइड इफ़ेक्ट भी इसमें नहीं है। इसलिए खाएंगे या इस्तेमाल करेंगे पिएंगे तो उससे फ़ायदा होगा और खुदा न खास्ता अगर फ़ायदा नहीं हुआ तो एक पैसे का भी नुकसान आपको नहीं होगा इंशाअल्लाह। तो मैं आपसे हकीम मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी मुखातब हूँ और हमारा चैनल का नाम है हकीम मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी ऑफिशियल। काफ़ी दिनों से नौजवानों की एक शिकायत आ रही थी कि मौलाना आप शुगर की बीमारियों के लिए दवाई बताते हैं, दर्दों के लिए दवाई बताते हैं, माँ और बहनों के चेहरों के खूबसूरती के लिए और दाग और मुहासे और कीलों से निजात पाने के लिए दवाई बताते हैं, मगर नौजवान तबका जो हिंदुस्तान की आधी आबादी से ज़्यादा नौजवान है, इनके लिए आपने कोई दवाई नहीं बताई। तो इसलिए मैं आज खुसूसन नौजवानों की खिदमत के लिए और अमूमन तमाम लोगों के लिए, हर उम्र के लोगों के लिए ये एक अजीब व गरीब, कामयाब और कारगर नुस्खा जो 100% तीर बहदफ है, वो नुस्खा लेके हाजिर हुआ हूँ। गौर से आप सुने और इस पर अमल करें। इंशाअल्लाह नौजवान हजरात भी दुआएं देंगे और जो भी इस्तेमाल करेंगे उनकी दिली दुआएं मुझे मिलेगी यकीनन। मगर हाँ, नाजायज़ काम के लिए इस नुस्खे का इस्तेमाल न करें, जायज़ काम के हद तक अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए इस नुस्खे का इस्तेमाल करें। आइए हम आपको बताते हैं, संस्कृत नाम है उस पौधे का, उस पेड़ का, उस झाड़ का, अश्वगंधा का झाड़, और उसको अश्वगंध भी कहते हैं, अश्वगंधा भी कहते हैं। उसका पैदावार सबसे ज़्यादा मगरिबी हिंदुस्तान में, यूपी, पंजाब, इसी तरीके से पड़ोस के ममालिक में, सिंध में और बहरे रूम के किनारे जो शहर आबाद है वहाँ पर आम तौर पे ये दरख्त खुद रो दरख्त के एतबार से पैदा होता है और इसका लंबाई तकरीबन 5 फीट होता है और उसकी जड़ लंबी और मखरूती शक्ल की होती है। उसके तने पर बारीक और चमकदार रुएं होती है, यानी उसका जो पत्ता होता है उसके ऊपर, और उसकी टहनियाँ गोल होती है और पत्ते 3 इंच से लेकर के 5 इंच तक लंबे और 2 इंच से 4 इंच तक चौड़े होते हैं। ये पत्ते सिरे से आकर, यानी जिस वक्त खत्म होता है तो आखिर में आके वो नोकदार बन जाता है। बज़ाहिर साफ शफ़ाफ और चमकदार होते हैं। उसका फल भी होता है, फूल भी होता है और हर चीज उसका इस्तेमाल के लायक है, यानी जड़, पौधा, पत्ते, फल, फूल, हर चीज जो है तिब्बे यूनानी में कारगर है उसका।
اور سب سے زیادہ یہ ناگپور کے علاقے میں ہوتا ہے، اس لیے ازگند ناگوری بھی اسے کہتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے، یاد رکھیں آپ اس کا نام۔ استعمال کیا ہوتا ہے؟ ازگند کا جو جڑ ہے وہ طاقت بخش، صحت بخش اور مقوی باہ تسلیم شدہ دوائی ہے۔ اس کو استعمال کرنے کے لیے لوگ جو ہے اس کے پتوں کو بخار کے لیے، گرمی کی حرارت کو دور کرنے کے لیے، گھٹیا اور لاغر پن اور سوکھے پن اور بچے جو کمزور ہوتے ہیں اس کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ اور اس کا پتوں کا اگر آپ جوشاندہ بنا کر کے استعمال کریں تو یہ دستاور بھی ہے اور پیٹ کی صفائی کے لیے بھی ہے۔ اس کا پتا اگر سفوف بنا کر کے چورن کے طور پر استعمال کریں تو یہ مصفی خون بھی ہوتا ہے۔ یعنی بے شمار فوائد ہیں، مگر آج میں صرف ایک طرف لے جانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جن احباب کو یہ پرابلم ہے کہ سرعت انزال یا پھر زیادہ ٹائمنگ نہیں دے پاتے، یا پھر ایک سے زائد بار جو ہے کامیابی کے ساتھ مل نہیں پاتے، ایسے لوگوں کے لیے اشواگندھا کا جڑ لے لیں اور اس کو سکھائیں، اور سکھانے کے بعد اس کو باریک پیس لیں، اور ہم وزن سفید مسلی ملائیں، اور اس کے ساتھ میں مان لیجئے اگر آپ نے 50 گرام اشواگندھا کا جڑ لیا ہے تو 50 گرام سفید مسلی لے لیں، اور 25 گرام لونگ کا پھول لے لیں، اور 25 گرام بادام لے لیں۔ یہ 4 چیزیں ہو گئی۔ ان چاروں چیزوں کو آپ پیس لیں، کوٹ لیں، اور کوٹنے کے بعد اس کو دودھ میں ہو یا گرم پانی میں ہو روزانہ صبح شام استعمال کریں۔ اگر اس میں قبض کی شکایت ہو جائے تو تھوڑا رات میں سونے کے وقت اسبگول کا جو بھوسا آتا ہے وہ 2 چمچ پانی میں گھول کر کے پی لیں۔ اس نسخے کو آپ 15 دن استعمال کریں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ اگر آپ کی عمر 45 سال ہے تو آپ کو لگے گا کہ آپ 25 سال کے ہو گئے ہیں، اور اگر آپ شادی سے پہلے بے راہ روی کی زندگی اختیار کرنے کی وجہ سے آپ شادی سے گھبراتے ہیں تو آپ کے اندر ایک قوت پیدا ہوگی کہ آپ آرام سے شادی کے لیے آپ تیار ہو جائیں گے۔ باقی اور زیادہ کھول کر کے بتانا بھی مناسب نہیں ہے، اس لیے کہ یہ میرا چینل ایک مہذب چینل ہے، پاکیزہ چینل ہے، مگر دوائی بتانا بھی ضروری ہے، اس لیے میں نے اشارتاً ساری چیزیں بتا دی۔ پھر بھی اگر آپ تفصیل سے کچھ اور معلوم کرنا چاہتے ہیں تو رائل صدیقی شفا خانہ یا سہا ہیلتھ اینڈ ہربل شفا خانے میں آپ تشریف لائیں، وہاں ہمارے تربیت یافتہ حکیم ڈاکٹر سب موجود رہتے ہیں، اور کبھی کبھی میں بھی ملتا ہوں، تو انشاءاللہ وقت لے کر کے آئیں گے تو ملاقات ہو جائے گی، آپ کو اس سے بھی بہتر طریقہ علاج بتایا بھی جائے گا اور علاج بھی کیا جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آپ اپنی سہولت کے حساب سے دیکھ لیں۔ آپ یہ دوائی اپنے گھر میں بنا کر کے استعمال کرنا چاہے بہت اچھی بات ہے۔ یہ جدید تحقیقات والوں نے بھی اسے مانا ہے کہ اشواگندھا کے اندر بے شمار فوائد ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان بالکل چالاک، چوبند، چست رہتا ہے، اس کے اندر کمی یہ نہیں آتی، تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کو استعمال کریں اور اس کا فائدہ اٹھائیں۔ جزاک اللہ۔ ہاں، اگر مجھ سے ملاقات کرنا چاہیں تو آپ نمبر نوٹ کریں، 08041470066، 08041470066،
یا اسی طریقے سے 9738334503 9738334503 پر کال کر کے تشریف لائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔